Oh,
بندر ہے راجہ باقی پندر تھا سردار پانچ پندر دروپتی جی پانچو چلا ہمانچل دار چار پندر کیسے سوال کو کرو وچن میں بھیم سنا تاکہ ساتھ ملا پندر کو بس میں ہو گئی ہماچل میں پھر چندر کو لیا پتار دوپر کی بھیم پر دے ہوئے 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 دوپر کی دوشنی پر دے اور حروف ہوا پتار دوپر کی دوپتی پر دے ایک دلی لیا پتار مرپر ہے علی بیلہ اچھا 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 اچ
نحن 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 Says it all.